एक शख्स था गुनाह कबीरा का मुर्तकिबी से सजा होती थी, बार बार सजा होती थी। सहाबा कराम ने उसका हाल देख करके रुकता नहीं, उन पर लानत भेज दी कि खुदा लानत करे इस पर। उसकी खताएं थी, कुछ गुनाह थे, सजा पाता था। मेरे आका ने अंदर आवाज सुन ली कि सहाबा उस पर लानत भेज रहे हैं, बैठे बाहर निकल आए, फरमाया ला तलानु, उस पर लानत न भेजो, इन्नहु युहिब्बुल्लाह व रसूल, वो मुझसे मोहब्बत करता है। अब मोहब्बत का है कि अल्लाह उसके रसूल से, वो तो नाफरमानी पर सजा भुगत रहा है, बार बार उसको कोड़े लगते हैं। फिर कोड़े खाने के बावजूद आका फरमाते हैं कि मोहब्बत करता है अल्लाह रसूल। अल्लाह की मोहब्बत तो समझ में आ गई कि गुनाह कर रहा है, कोड़े खा रहा है, तो हुजूर से मोहब्बत क्या है। यह सही बुखारी की हदीस है, इसकी तमाम शुरू उठा के देखिए, अस्कलानी को पढ़िए, ऐनी को पढ़िए, दिगर कुतुब को पढ़िए, कुदमा को, और मुस्लिम के अंदर इमाम कुर्तुबी से लेकर नीचे तक इमाम बगवी और इमाम नववी और तमाम आइम्मा को, काजी इयाज तक सबको पढ़िए, आपको पता चलेगा वो जो आका ने इशारा किया कि अल्लाह रसूल से मोहब्बत करता है, वो मोहब्बत क्या थी। अमल तो आपके सामने आ गए, अमल तो आपके के कोड़े लग रहे हैं, जिसे देखकर सहाबा ने उस पर लानत भेजी। हुजूर ने फरमाया नहीं, खबरदार, लानत न भेजो, उसके दिल में मेरी मोहब्बत है, अल्लाह रसूल की मोहब्बत। अब आओ जरा ट्रेस करते हैं वो मोहब्बत क्या थी। कुतुब हदीस की शुरू में आया है, उसकी तफसील आई है, मुवत्ता इमाम मालिक की शुरू में है, शुरू है बुखारी में है, शुरू है मुस्लिम में है। उठा के देखिए उसके अहवाल अस्मा और रिजाल की किताबों में। उस शख्स की मोहब्बत का ये था, सिर्फ ये कि हुजूर की मजलिस में बैठा रहता था, और जब दिन भर देखता था कि हुजूर थक गए हैं, हर आने वाला अपने दुखड़े सुनाता है हुजूर को, गम की बातें सुनाता है, हुजूर सबका बोझ उठाते हैं, और सारा दिन सुबह से शाम तक उम्मत और इंसानों के दुखों के किस्से सुनते और हल फरमाते हैं। जब देखता था कि थक गए हैं, वो कोई लतीफा सुना देता था ताकि हुजूर हंस पड़े। हाय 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 हाय। लोगों, इसको अक़दे क़ल्बी कहते हैं। अमाल में कमजोर था, मगर एक दिल का इश्क और मोहब्बत था कि बैठा रहता था हुजूर को हंसाने के लिए, कि जब देखे चेहरे पाक पे थकावट के आसार आए, कोई लतीफा सुना दिया और सुना के हुजूर को हंसा दिया, बस हंस पड़े मेरे आका, तो वो समझता था कि चलो बोझ उतर गया है। वो उसका अमल ये था कि रसूल और अल्लाह से मोहब्बत करता है कि वक्फे वक्फे से हुजूर को हंसाता था। और ये हंसाने का काम सिवाय कल्बी मोहब्बत के कोई और नहीं करता। और दूसरी तफसील उसके अमाल की खुद मैंने कुल शुरू सैकड़ों कुतुब खंगाली इस हदीस की शरह में कि मैं तलाश तो करूं उसकी मोहब्बत क्या थी। दूसरी कुल किताब, कोई किताब नहीं छोड़ी मैंने। दूसरा सबब निकला उसकी मोहब्बत का, वो भी सुन लीजिए। बाहर जाता था सफर पर काम काज के लिए, तो वापस आते हुए आका अलैहिस्सलाम के लिए शहद और पनीर ले आता था। शहद और पनीर लाता था कि आका पसंद करते हैं, आके हुजूर को दे देता शहद और पनीर हुजूर के साथ। और पैसे उसके पास पल्ले कोई नहीं होते थे, था कंगाल। शहद और पनीर उधार ले आता, मगर आका को दे देता। ये उसकी मोहब्बत थी, जिसको फरमाया इन्नहु युहिब्बुल्लाह व रसूलह। और जब पिछले जिनसे खरीद के लाता था शहद और पनीर, जब वो पैसे मांगने के लिए आते, तो उस शहद और पनीर वाले को जिससे उधार लाता, उसे लेके हुजूर की बारगाह में लेके आ जाता। कहता या रसूलल्लाह, ये अब उधार मैंने उठाया था शहद पनीर, ये लेने आ गया है। आका पूछते तो भाई मेरे पास क्यों लाए? हुजूर आपको दिया था, आपके लिए लाए। ये भी पता था कि हुजूर करीम है, हाय हाय हाय, और मेरे आका करीम है, ये भी पता था। अरे इतनी तो हर एक को समझ थी कि आका करीम है। हुजूर के पास लेके आ जाता, तो फिर मैं क्या करूं आका, मेरे पास तो पैसे कोई नहीं, आप ही दे दें। फिर शहद और पनीर बिन मांगे भी ला देता, अदायगी भी कर्जे की हुजूर से करवाता। तो हुजूर उसके अमल को देख के रोज हंस पड़ते। इस तरह की बातों से हुजूर को हंसाता रहता था। इस अमल पर मेरे आका ने फरमाया इन्नहु युहिब्बुल्लाह व रसूलह। अरे मोहब्बत के कोई पैमाने होते हैं? हाय हाय हाय, कोई नाप तोल होता है? कितने नफल पढ़ता है, कितने रोजे रखता है, कितनी तिलावत करता है? अरे मोहब्बत अक़दे क़ल्बी है। और रह गया बाइबल का लफ्ज दाएं जानिब
وہ तिरमिज़ी शरीफ की हदीस उठा लीजिए, अबू हुरैरा रिवायत करते हैं, सुम्मा अकूनु अन यमीनिल अर्श, अल्लाह की दाएं जानिब अर्श पर मैं खड़ा होऊंगा और खलाइक में कोई ऐसा नहीं जो मेरे मुकाम को पा सके। अब यहां भी एक तत्बीक कर दूं, कोई कह सकता है कि एक हदीस में तो क़याम का जिक्र आया, फरमाया कि मैं खड़ा होऊंगा दाएं जानिब, और मैंने सारी हदीसें और रिवायतें जुलूस की बयान कर दी कि कुर्सी पर बिठाए जाएंगे। तो क्या हकीकत है, क़याम होगा या जुलूस होगा, खड़े होंगे या बैठेंगे कुर्सी पर? दोनों दुरुस्त हैं। कैसे? अल्लाह रब्बुल इज्जत के अर्श पे कुर्सी पर जलवागर होने से पहले आका अलैहिस्सलाम अपनी मुकाम अबदियत में अदब खुदा में खड़े होंगे। अदब उलूहियत में आप खड़े होंगे कि खुदा के सामने खुद बैठना ये शान अबदियत नहीं, अदबन खुदा के हुजूर खड़े होंगे, कुर्सी पड़ी होगी मगर आप नहीं बैठेंगे, खड़े होंगे। जब रब जलवागर होगा तो अपनी शान अबदियत में क़याम फरमा होंगे। जब खुदा देखेगा वो शान महबूबियत में फरमाएगा, सुना खड़ा नहीं होना, बैठ जा। हुजूर खुद खड़े होंगे, रब बिठा देगा। 100 से ज़ायद मुकामात पर अल्लाह पाक ने, ये पूरी मैंने उसकी तफसीर अपनी किताबों में जिक्र किया कि किस किस बाब में किस किस हुक्म में इकट्ठा किया है। अल्लाह पाक फरमाया तिल का हुदूदुल्लाह व मन युतिइल्लाह व रसूला। बस सिर्फ चंद नमूने सुन लें कि कुरान का अकीदा क्या है, इख्तिताम फिर हदीस और सहाबा पर कर देंगे। अल्लाह और अल्लाह के रसूल की जिसने नाफरमानी की, व मन यासिल्लाह व रसूला फरुद्दूहु इलल्लाह व रसूल। आप देखते चले आइए नमूने कि खुदा किस तरह जोड़ता है, हम छोड़ते हैं। वइज़ा क़ील लहुम तालू इला मा अंज़लल्लाहु व इला रसूल इन्नमा जज़ाउल लज़ीना युहारिबून अल्लाह व रसूलहु। जो अल्लाह और उसके रसूल से जंग लड़ते हैं, जो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ आते हैं, अल्लाह और उसके रसूल की तरफ लौटा दो। जो अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करता है, कुलिल अनफालु लिल्लाहि व रसूल, कह दो अनफाल अल्लाह और उसके रसूल के लिए हैं। व अतीउल्लाह व रसूलहु ज़ालिका बिअन्नहुम शाक्कुल्लाह व रसूलहु। ये इसलिए अजाब है कि अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी की। इस्तजीबु लिल्लाहि व लिर्रसूल, अल्लाह और उसके रसूल की बात पर लब्बैक कहो। बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही, अज़ानुम मिनल्लाहि व रसूलिही, ला युहर्रिमून मा हर्रमल्लाहु व रसूलुहु वलौ अन्नहुम रदू मा आताहुमुल्लाहु व रसूलुहु सयुतीनल्लाहु मिन फज़लिही व रसूलुहु वमन युहादिदिल्लाह व रसूलुहु व युतीउनल्लाह व रसूलहु वमा नक़मू इल्ला अन अग़नाहुमुल्लाह व रसूलुहु व कज़बुल्लाह व रसूलुहु इज़ा दुऊ इलल्लाह व रसूलिही। अल-ग़रज़ कुरान व इज़्ज़ल लज़ीना युज़ूनल्लाह व रसूलहु। मुझे बताइए, अल्लाह कहता है जो अल्लाह और उसके रसूल को अज़ियत देते हैं, अल्लाह का कोई जिस्म है जिसको अज़ियत दी जाएगी? अल्लाह को काहे की अज़ियत? अरे जिसने रसूल की बेअदबी कर दी, खुदा कहता है उसने मुझे अज़ियत दी। ला तुक़द्दिमू बैन यदैल्लाहि व रसूलिही, अल्लाह रसूल से आगे ना बढ़ा करो। भला अल्लाह से आगे कौन बढ़ सकता है? किसी ने अल्लाह से पहले रोजे रखे थे, ये शान नुज़ूल है। अल्लाह के कलाम से पहले कलाम किया था। बाज लोग हुजूर के बोलने से पहले बोल पढ़ते थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रमजान के रोजे से पहले, हुजूर के रोजे से पहले रोजा रख लिया किसी ने। ईद उल अज़हा के दिन आका की कुर्बानी देने से पहले कुर्बानी दी। अरे तकद्दुम फेले रसूल पर था, हुजूर से पहले अमल कर दिया। रब ने जुदा करके नहीं कहा कि मेरे मुस्तफा पर पहल न करो, कहा नहीं मुझ पर और मेरे मुस्तफा पर पहल न करो। खुदा ने मुस्तफा को इस तरह जोड़ा है अपनी जात से कि कभी अलग छोड़ा ही नहीं है। और अब जोड़ के जिक्र करे तो आपको वहम हो जाता है कि मिला दिया मिला दिया। अरे क्या मिलाया उसने है या मैंने है? किसने मिलाया है? वो जुदा ही नहीं करता। और वो कहता है जो जुदा करे वो लितुमिनु बिल्लाहि व रसूलिही इन्नल लज़ीना युहादूनल्लाह व रसूलहु ज़ालिका बिअन्नहुम ज़ालिका बिशाक्कुल्लाह व रसूलहु वलिल्लाहिल इज़्ज़तु व लिरसूलिही वला तुक़द्दिमू बैना यदैल्लाहि व रसूलिही। मकसद बात का ये कि अल्लाह के यहाँ तो कायदा ये है कि उसने तो कोई मुकाम ऐसा नहीं रखा सिवाय इबादत के, सिवाय इबादत रसूल के लिए नहीं। बाकी उसने हर हक में महबूब को शामिल कर लिया है। मोहब्बत में, अदब में, रफाकत में, बैत में, इताअत में, कुर्बत में, रजा में, अता में, गिना में, हर शय में शरीक कर लिया अपने साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने। और ये तो और इससे बढ़कर खास मुकाम में कुरान का मुकाम मुस्तफ़ा समझने के लिए बयान करूं। 7 आयतें कुरान में ऐसी हैं। कितनी?
جہاں اللہ رب العزت نے اپنے اور اپنے محبوب کا ذکر کیا، دو کا ذکر کیا اور ضمیر واحد کی استعمال کی، دو کا ذکر کیا اور انہیں نہیں کہا، اسے کہا وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا، کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے اور اس کی حدود کو توڑے۔ ائمہ تفسیر لکھتے ہیں کہ ذکر دو کا ہے، اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی، تو کہنا چاہیے تھا وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُمَا، تثنیہ کا صیغہ، ان دونوں کی حدود کو توڑے، نہیں، دونوں کا ذکر کر کے حدودہ میں ضمیر واحد کی استعمال کی۔ وہ تو ضمیر بھی ایک کر دیتا ہے دو کا ذکر کر کے، اور تثنیہ کی نہیں یوز کرتا۔ اسی طرح قرآن مجید کی دوسری آیت فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ ورسولہ ولا تولوا عنہ وانتم تسمعون، انفال، اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور اس سے منہ نہ پھیرو۔ اب اس سے مراد کون ہے؟ جانتے پھر اس نے یہ عقیدہ سمجھایا، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، اور انہو نہیں فرمایا انہما کہ دونوں سے منہ نہ پھیرو، نہ فرمایا انہو اس سے منہ نہ پھیرو، ثابت کرنے کے لیے کہ جس کا چہرہ مصطفیٰ سے پھر گیا وہ خدا سے پھر گیا۔ خدا اور مصطفیٰ کا رخ ایک ہے۔ وَلَمْ يَقُلْ عَنْهُمَا، امام قرطبی فرماتے ہیں یہ کوئی میری ایجاد نہیں ہے، ائمہ یہ عقیدہ دیتے رہے کہ انہما تثنیہ دو کی بات نہیں کی، دو کا ذکر کیا اور بات ایک کی۔ اسی طرح فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، جب اللہ اور اللہ کا رسول تمہیں بلائے، اذا دعاکم، اللہ اور اللہ کا رسول، تو چاہیے تھا لغت کے حساب سے کہ کہا جاتا اذا دعواکم، اللہ اور اس کے رسول دونوں تمہیں بلائیں، when they call you, they invite you، ذکر کرتا ہے کہ اللہ and his prophet when he calls you، وہ تو دے ہٹا دیتا ہے، وہ دو کو ایک کر دیتا ہے، ضمیر ایک کی استعمال کی تاکہ پتہ چل جائے کہ خدا اور مصطفیٰ کی دعوت بھی ایک ہے اور خدا اور مصطفیٰ کی استجابت بھی ایک ہے۔ اب یہ جو آیت اتری صحیح بخاری میں ہے، بخاری، ہم بخاری زندگی بھر بہت کرتے ہیں مگر کبھی بخاری کو پڑھا دیکھا سمجھا نہیں ہے۔ میرے والد گرامی اپنے اور بزرگوں اساتذہ سے یہ شعر سنا ہوا تھا، مجھے سناتے تھے کہ بے عشق نبی جو بھی پڑھاتے ہیں بخاری، بے عشق نبی جو بھی پڑھاتے ہیں بخاری، آتا ہے بخار ان کو، بخاری نہیں آتی، بخاری عشق کے بغیر نہیں آتی۔ تو چنانچہ جب یہ آیت آ گئی کہ جب اللہ اور اس کا رسول بلائیں فوری لبیک کہا کرو، صحیح بخاری میں حدیث ہے، سعید بن معلہ روایت کرتے ہیں کہ میں کنت اصلی فی المسجد فمر بی رسول اللہ، میں نماز پڑھ رہا تھا، اب بخاری شریف کی حدیث، حضرت ابو سعید بن معلہ روایت کرتے ہیں میں نماز پڑھ رہا تھا، آقا میرے پاس سے گزرے، کوئی کام تھا، مجھے آواز دی یا ابا سعید، مجھے بلایا، کہتے ہیں تو میں چونکہ نماز میں تھا، کوئی نفلی نماز ہوگی، تو میں نے جواب نہیں دیا، میں نے تیزی سے نماز ختم کی اور حاضر ہوا آقا کی بارگاہ میں، فقال ما مانا آقا ان تأتینی، جب میں نے بلایا تھا تمہیں حالت نماز میں، تو لبیک کہہ کے میرے پاس آیا کیوں نہیں نماز کے دوران؟ تو میں نے عرض کیا فقلت یا رسول انی کنت اصلی، میں نماز پڑھ رہا تھا، تیزی سے نماز ختم کی اور آیا ہوں۔ آقا نے فرمایا تم نے نہیں سنا علم یقل اللہ استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم، اللہ اور اس کا رسول بلائیں، جس کام میں ہو چھوڑ کے آ جاؤ مصطفیٰ پر۔ تبھی نے امام شافعی کا فتویٰ نقل کیا اس مقام پر، امام شافعی کا، فرماتے ان الصلاۃ لا تبطل لامر رسول اللہ بالاجابۃ وان کان فی الصلاۃ، آقا بلا لے، نمازی نماز میں ہو صحابی تو لبیک کہہ کے آقا کی بارگاہ میں چلے جانے سے نماز نہیں ٹوٹتی۔ ارے لوگوں، صحابہ کرام کی توحید کو بھی دیکھو اور آج اپنی توحید کو بھی دیکھو۔ ہماری توحید جو ہم نے گھڑ لی وہ یہ بتاتی ہے کہ نماز میں حضور کا دھیان بھی آ جائے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے، اور صحابہ کی توحید بتاتی ہے
حضور کو تک لے کام میں چلے جائے تب بھی نماز نہیں ٹوٹتی. تم دھیان پر نماز ٹوٹنے کا خیال کرتے ہو، وہ حضور کی نوکری اور کام پر بھی نہیں توڑتے. اب صحابہ کرام کا عقیدہ توحید ان سے لو، عقیدہ رسالت صحابہ سے لو، ایمان صحابہ سے لو. ہمیں چاہیے کہ اپنے من گڑت عقائد کے برتن توڑ دیں. جو ابو بکر عمر اور عثمان والی کا عقیدہ تھا، جو اہل بیت اطہار کا عقیدہ تھا، وہی حق ہے، اور قرآن اور سنت کو ان سے بہتر کوئی سمجھتا نہ تھا. اب ان کا عقیدہ کیا ہے؟ امام سیدنا صدیق اکبر تھے، انہوں نے سمجھا کہ شاید آقا باہر آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، سمجھا کہ حضور آ گئے. فناکس ابو بکر اللہ کے بیل یسر الصفا، صرف اتنا جان کر کے حضور نکل آئے ہیں، ادب مصطفیٰ میں مصلی چھوڑ دیا. نماز خدا کی ہو رہی ہے، ادب مصطفیٰ کا ہو رہا ہے. یہ توحید ہے. ان کی نمازیں نہیں ٹوٹتی تھی حضور کی محبت سے، حضور کے ادب سے، حضور کے چہرے کو تکنے سے، حضور کی خاطر مصلی چھوڑ دینے سے. دھیان کیا رہ گیا؟ دھیان کیا ہے؟ دھیان کیا ہے؟ ان کا دھیان بھی مصطفیٰ تھا، ان کا گیان بھی مصطفیٰ تھا، ان کا وجدان بھی مصطفیٰ تھا. وہ حضور کی حال میں فنا ہو جاتے، آپ نے مصلی چھوڑ دیا تو آپ سمجھا کہ آقا تشریف لے آئے. جب حضور نے دیکھا کہ یہاں تو سما ہی بدل گیا، سارا پلٹ گیا، تو ہمیں اشارہ کیا نتموا صلاتکم، نمازیں مکمل کر لیں. نہیں فرمایا کہ نمازیں ٹوٹ گئیں دوبارہ پڑھ لیں، نہیں فرمایا کہ نمازیں ٹوٹ گئی دوبارہ پڑھ لیں. چہرے بھی پھر گئے، مصلی بھی چھوٹ گئے، سما بھی بدل گئے، تو فرمایا نماز مکمل کر لو. آقا نے تصدیق کی مور لگا دی کہ اس طرح مجھے تکنے اور مجھ میں محو ہونے سے نمازیں نہیں ٹوٹتی، نمازیں کمال پہ پہنچتی، با کمال ہوتی ہیں. فرمایا پوری کر لو. پھر آقا علیہ السلام نے پردہ ڈال دیا سارا. اب تصور یہ ہے، حضور کی شان کو کھول کھول کر بیان کریں. میں آپ کو پیمانہ دے رہا ہوں، سارے ہی اچھے ہیں، میں تو سب سے مارا ہوں، مگر یہ جاننے کے لیے کہ کس کا عقیدہ صحیح کس کا غلط، کون حضور کا وفادار اور کون تاجدار کائنات کا غدار، کس کی قبر اور آخرت میں بخشش ہوگی اور کون زنجیروں میں جکڑا جائے گا، یہ جاننا ہو تو دیکھا کریں کہ حدیث مصطفیٰ کی کتب سے چن چن کے حضور کی شانوں کی حدیثیں کون بیان کرتا ہے اور کون عمر پر خطاب کرتا ہے اور چھپا جاتا ہے. اگر کوئی غلام ہے تو آقا کی شان بیان کرتے کرتے تھکے گا نہیں، اور جو یہ حدیث عمر پر آپ کو نہیں سناتا، یہ نہیں اس نے پڑھی نہیں، تو میں نے کوئی نئی بخاری نہیں بنا لی، کوئی صحیح مسلم نہیں میرے مطبع سے نہیں چھپی، یہ ساری دنیا میں وہی بخاری مسلم ہے. اگر کوئی نہیں بتاتا نمازیوں کو تو سوال سوچنے والا ہے کیوں نہیں بتاتا؟ مقام مصطفیٰ کا عقیدہ صحیح نہیں. یا ابا بکر ما مانا کن تثبت زمرت، کیوں نہیں میرے حکم کی تعمیل کی؟ فقال ابو بکر ما کانا لابن ابی قحافہ ان یصلی بین یدی رسول اللہ. آقا ابو قحافہ کے بیٹے کی کیا مجال کہ سرکار پیچھے کھڑے ہو اور میں پشت کر کے آگے کھڑا رہوں؟ ارے نماز خدا کی ہے، ادب مصطفیٰ کا ہے. یہ ہے عقیدہ، یہ ہے مقام مصطفیٰ. تو آقا نے صحابہ کرام کو سکھا دیا کہ آئندہ کبھی ایسا ہو تو تالیاں نہ بجایا کرو، سبحان اللہ کہا کرو. گویا شریعت کا مسئلہ دے دیا کہ جائز ہے، نماز میں اس حد تک ادب کرنا بھی جائز ہے. اور صحابہ کرام کو یہ مقام مصطفیٰ کی معرفت تھی. یہ کس نے آداب سکھائے تھے؟ صحیح مسلم میں آتا انس بن مالک روایت کرتے ہیں میرے آقا کبھی حجامت کرواتے. لقد رأيت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والحلاق يحلق وأطاف به أصحابه فما يريدون أن تقع شعرة إلا في يد رجل. امام مسلم روایت کرتے ہیں حدیث صحیح. آقا کبھی حجامت کرواتے تو جو نائی تھا نا، نائی ہیئر ڈریسر، حجام، صحابہ اس کا طواف کرتے تھے ارد گرد جیسے کعبے کا طواف ہوتا ہے. ارے تم حضور کے طواف سے ڈرتے ہو تو حضور دے نائیاں دا بھی طواف کر دے سن. وہ تو حضور دے نائیاں دا طواف کر دے سن. عقیدہ ایسا بناؤ کہ حضور دے نائیاں تے میراسیاں دا بھی طواف ہوئے. اور میں تو عمر بھر کہتا ہوں میں تو حضور کا میراسی ہوں. ہائے ہائے، کبھی میراسی قبول کر لیں، کبھی سب قبول کر لیں. عمر بھر خدا کی قسم، عمر بھر جتنی عمر خدمت کی ہے دین کی اور حضور کے گن گائے ہیں، زندگی میں کبھی
اس پوری محنت اور کاوش پر لکھا ہے یا بولا ہوں، ایک پیسہ بھی کوئی ہدیہ نذرانہ کوئی ایک پیسہ نہیں لیا، حرام جانا ہے، صرف ایک چیز کا منتظر ہوں کہ جب ملاقات ہو قیامت کے دن تو کہہ دیو کتیا اچھی خدمت کی تھی، تیرے نال راضی ہیں، لب مسکرا پڑے اور کہہ دے کہ نوکرا کتیا تیرے تے خوش ہیں، تو چنگی نوکری کی ہے، بس ایک مسرت کے لیے زندگی لگا۔ یہ ہے عقیدہ، یہ مقام مصطفیٰ۔ پاگل اونٹ سجدے میں گر جاتے، صحابہ نے پوچھا یار پہلے کہا آقا آگے نہ جائیے پاگل ہو گیا ہے، یہ ٹکر مارے گا کاٹے گا، فرمایا نہیں مجھے نہیں کچھ کرتا، تشریف لے گئے، وہ زمین پہ بیٹھ کے سر رگڑتا ہوا سجدہ ریز ہو گیا۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ پاگل بھی آپ کو پہچانتا ہے؟ آقا نے فرمایا سوائے بد عقیدے کی ہر کوئی پہچانتا ہے۔ فلما قدم معاذ من الشام سجد للنبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، معاذ ابن جبل آئے، آقا کے سامنے سجدہ کر دیا۔ قال ما ھذا یا معاذ، آقا نے پکڑیا، فرمایا معاذ کیا کر رہے ہو، یہ کیا کر دیا؟ قال اتیت الشام فوافقتهم يسجدون لأساقفتهم وبطارقتهم فوجدت في نفسي ان نفعل ذلك بك، آقا میں شام گیا، میں نے دیکھا وہ اپنے بڑے عزت والے اور بڑے اونچے درجے والوں کو سجدے کرتے ہیں، میں نے عمر پر دیکھا وہ بڑوں کو سجدہ کرتے تھے، تو آقا کائنات میں آپ سے بڑا کون ہے؟ اس لیے میرے دل میں آیا وہ اپنے بڑوں کو سجدہ کرتے ہیں تو میں آپ کو سجدہ کروں، سجدہ کر دیا۔ آقا نے فرمایا فقال رسول لا تفعلوا فإني لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لغير الله لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها۔ جب یہ مقام عقیدے میں آ جائے تو پھر آقا علیہ السلام کی اطاعت خدا کی اطاعت، حضور کی محبت خدا کی محبت، حضور کا ادب خدا کا ادب، آقا علیہ السلام کی حرمت خدا کی حرمت، حضور کی بیعت خدا کی بیعت، حضور کی طلب خدا کی طلب، حضور کی رضا خدا کی رضا، حضور کی عطا خدا کی عطا، حضور کا غنا خدا کا غنا، حضور کی قربت خدا کی قربت، حضور کی بے ادبی خدا کی بے ادبی، حضور سے منہ کا پھر جانا خدا سے مرتد ہو جانا۔ تو گویا عقیدہ اور ایمان کی جو پوری بنیاد ہے آقا علیہ السلام نے جو دی اور صحابہ کرام نے جو ہمیں سکھائی اپنے عمل سے، وہ شان آقا علیہ السلام کی یہ ہے، یہ مقام مصطفیٰ ہے۔ اور مقام مصطفیٰ اگر کسی کا اس پر عقیدہ درست نہیں، میں نے بتا دیا کوئی شے، آپ نے بخاری مسلم کی حدیث سن لی، کوئی شے کام نہیں آئے گی، سارے گھوم کر مرکز و محور حضور کی ذات ہے، آقا علیہ السلام کی۔ یہ مبالغہ نہیں ہے زور دینا مقام مصطفیٰ پر، شان رسالت پر، یہ مبالغہ نہیں ہے۔ اور مبالغہ بھی سمجھ لیں اس وقت ہوتا ہے، بات سمجھ لیں جب کسی کو اس کی شان سے بڑھا دیا جائے، مبالغہ ہوتا ہے، شان سے بڑھا دیا جائے۔ ہم امتی آقا کو آپ کی شان سے کون ہوتے ہیں بڑھانے والے؟ حضور کی شان کو تو اللہ نے بڑھا دیا ہے۔ ہم میں سے کوئی بدبخت ہو گیا، وہ گھٹا تو سکتا ہے اپنے بدبخت قول میں، شان نہیں گھٹے گی، مگر بڑھانے کی جرت کس میں ہے؟ بڑھا تو اللہ نے دیا ہے، جب فرما دیا ورفعنا لک ذکرک، اور ہم نے آپ کے لیے آپ کا ذکر بلند کر دیا۔ ذکر شان کو کہتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کو خدا بنائے وہ بھی کافر، جو رسول کو خدا بنائے بولیے وہ بھی کافر، اور جو رسول کو خدا سے جدا بنائے وہ بھی کافر۔ اس طرح آقا علیہ السلام کے عشق، محبت، ادب، تعظیم، توقیر کے تعلق میں اور مقام مصطفیٰ کی معرفت میں اس طرح جڑ جاؤ، دنیا اور آخرت میں ہر جگہ خیر ہوگی۔ اس عقیدے میں کمزوری رہ گئی، کوئی شے قبول نہیں ہوگی، ہر شے خوارج کی طرح رد کر دی جائے گی۔ اللہ رب العزت ہماری اس مجلس کو قبول کرے۔